बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा लहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की खूब रहमतें समेट रहे होंगे। इसके साथ ही मैं अपनी गुफ्तगू का जो आगाज़ है कुछ इन अल्फाज से करना चाहूँगी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी मोहब्बत का इजहार करना चाहूँगी कि मुख्तसर सी मेरी कहानी है, जो भी है उनकी मेहरबानी है। कि मुख्तसर सी मेरी कहानी है, जो भी है उनकी मेहरबानी है। जितनी सांसों ने उनका नाम लिया, बस वही मेरी जिंदगानी है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत मोहब्बत है कि अल्लाह ताला ने जो है ना मुझे इन दोनों पाक हस्तियों ने अपना नाम लेने वाला और जिक्र करने वाला, बार बार उनका तस्करा करने वालों में बनाया है। और जो है आज मैं फिर एक खूबसूरत जो है दुरूद पाक से जुड़ी जो चंद बातें, चंद राज जो हैं आपके सामने जो है पेश करने वाली हूँ। कि कभी आपने इस चीज को महसूस किया कि दुरूद पाक पढ़ने वाले जो हैं उनके साथ जो है नेक अरवाह और बुरी जो अरवाह है उनका क्या मामला होता है। तो देखें, जब हम दुरूद पाक पढ़ते हैं और दुरूद पाक को जो है का जिक्र जो है कसरत से, अकीदत से, मोहब्बत से शुरू करते हैं, तो दुरूद पाक जो है ना हमारी जो है ना रग रग में उसकी मोहब्बत, उसका नूर जो है रच बस जाता है। और अहले दुरूद जो है ना नेक अरवाहों का उनके साथ ये मामला है कि वो उनके करीब होने लगती हैं, वो उनसे जुड़ने लगती हैं, यूं कह लें कि उनकी तरफ माइल होने लगती हैं और रब की तरफ से जो है ना ये मोहब्बत है अता होती है दुरूद पाक पढ़ने वाले के लिए कि उनको नेक लोगों की, नेक अरवाहों की जो है ना सोहबत नसीब होती है। नेक अरवाह की है जो अहले दुरूद के साथ दोस्ती होने लगती है, मोहब्बत का एक रिश्ता इस्तवार होने लगता है। तो ये जो नेक अरवाह हैं ये इंसान भी हो सकते हैं, जिन्नात भी हो सकते हैं। तो लेकिन इंसानों के साथ मेरा ज़ाती मुशाहिदा है कि जब आप दुरूद पाक पढ़ते हैं और दुरूद पाक से मोहब्बत रखते हैं ना, तो आप खुद ब खुद नेक लोगों की जो है ना सोहबत इख्तियार करना चाहते हैं, और जो बुरे लोग होते हैं, जो बद अरवाहें होती हैं, आप उनसे दूर होने लगते हैं और वो भी आपसे दूर होते हैं। छुटकारा मिलता है आपको बुरे लोगों से और जो है बुरी जो है अरवाह से। ऐसा क्यों है? वो इसलिए कि जब हम बुरे लोगों की जो बुरी अरवाह है उनकी जो है सोहबत इख्तियार करेंगे, जो गुनाहों में मुब्तला हैं, अगर हम उनमें रहेंगे, उनको सुनेंगे, उनसे जो है मुतासिर होंगे, उनकी महफिलों में उठे बैठेंगे, तो हमारा मिजाज भी गुनाहों की तरफ माइल होगा, हमें भी गुनाहों से ही रग़बत होगी। और जो है गुनाहों का जो जंग आलूदा जो है जहर है ना, वो हमारे दिल के साथ जो है लग जाएगा और फिर गुनाहों की तरफ जो है माइल रहना, जो है गुनाहों का जहर पीते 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 जो है ना हमारे अंदर जो नेकी, तकवा, तहारत और इबादतों का जो लज़्ज़त है ना, वो मादा उसमें ख़त्म हो जाता है। जो अहले दुरूद है उसमें दुरूद पाक की मोहब्बत भी खत्म हो जाएगी, वो दुरूद पाक भी नहीं पढ़ सकेगा, क्योंकि जो इंसान गुनाह करता है वो दुरूद पाक नहीं पढ़ सकता। जो गुनाहों से दूर नहीं हटता उससे दुरूद पाक की तौफीक ले ली जाती है, क्योंकि दुरूद पाक का जो नूर है वो पाक दिलों पर उतरता है, वो नेक दिलों पर उतरता है, साफ सुथरे दिलों पर जो है ना इसका नूर डाला जाता है। जो दुरूद पाक नहीं पढ़ सकते वो लोग जो हैं गलत काम भी करते हैं, गुनाह भी करते हैं, जिनके अंदर तकवा नहीं है, वो कैसे दुरूद पाक पढ़ सकते हैं? वो दुरूद पाक नहीं पढ़ सकते। अल्लाह ताला ने ये जिक्र खास है, इसको पढ़ने वाले खास हैं। यकीन करें कि ये लोग आम लोग नहीं हैं, ये बहुत खास लोग हैं जो दुरूद पाक पढ़ते हैं। और जो बद अरवाहें होती हैं, बुरी अरवाह जो होती है, वो जो है उनकी जो तबीयत है, मिजाज है, वो बदी की तरफ माइल होता है। और जो दुरूद पाक पढ़ता है, दुरूद पाक के सफर में चलने वाले जो लोग हैं ना, उनके मिजाज में जो है बुराइयों से दूरी और नेकियों के जो है ना
طرف ایک محبت ہوتی ہے، رغبت ہوتی ہے ان کی. اس لیے جن پر رب تعالیٰ نے درود پاک پڑھنے کی طرف سے رحمتیں نازل فرمائی ہوئی ہیں نا، وہ لوگ برے لوگوں سے دور ہو جائیں گے. خود بخود وہ چیزیں جو ہے نا ان سے دور ہوں گی، اور جو اچھے لوگ ہیں نا، اچھی محفلیں، اچھے لوگوں سے ملاقاتیں اور آپ کی اچھے لوگوں کی طرف محبت جو ہے خود بخود بڑھتی رہے گی. اور اس طرح رب تعالیٰ جو ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو کرم والی نظر ہے نا، وہ آپ پہ پڑے گی اور آپ جو ہے نا برائیوں اور گناہوں سے ہمیشہ دور ہی رہیں گے. تو اس طرح جو ہے درود پاک پڑھنے والوں کی، جو اہل درود ہیں، ان کی بری محافل بند اور اچھی محافل جو ہیں شروع ہو جاتی ہیں. ہمارے برے جذبے جب ختم ہوتے ہیں، سچے جذبے شروع ہوتے ہیں، تو یہ رب تعالیٰ کی جو ہے نا بڑی کرم نوازیاں شروع ہوتی ہیں. اس وقت اللہ تعالیٰ کی جو رحمتیں ہیں نا، ان پہ جو ہے نا ہماری جب نظر پڑتی ہے نا، تو ہر ایک سانس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا شکر ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ نے جو ہے نا کتنی بڑی سعادت کے لیے ہمیں چن لیا. یہ درود پاک عام ذکر نہیں ہے. یقین جانے یہ جو پڑھتے ہیں نا، جب پڑھیں آپ تو محسوس کریں کہ یہ کتنا عظیم تر ذکر ہے. بد ارواحیں اس لیے بھی آپ سے دور ہوتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو گناہ ہے نا وہ خارش کی طرح ہوتے ہیں. جس طرح خارش کرتے رہنے کا سلسلہ چلتا رہے اور جب تک پھر ہم خارش نہ کریں تو بے چینی رہتی ہے، اسی طرح ایک بار گناہ کی عادت ہو جائے تو بار بار گناہ کی طرف جو ہے نا ہمارا نفس ہمیں راغب کرتا ہے کہ یہ گناہ کرو، اور پھر وہی بے چینی جب تک کہ جیسے ایک جسم میں خارش ہے اور جب تک اس خارش والی جگہ پر خارش نہ کی جائے تو سکون نہیں آتا. اسی طرح جو گناہوں کی طرف مائل ہو جائے تو پھر اس کو سکون نہیں آتا، اور اس کے جو ہے نا ذات کے اندر جو ہے وہ عادت اتنی پیوست ہو جاتی ہے کہ بس وہ پھر اس دلدل سے نہیں نکل سکتا گناہوں کی. گناہ جو ہے ایک زہر ہے، گناہ تباہی کا باعث ہے. گناہ دل کا چین، سکون سب چھین لیتا ہے، اور گناہ جو ہے نا انسان کو بے وقار بنا دیتا ہے. گناہوں کے رستے پر انسان جب آتا ہے نا، نفس اور شیطان کے کہنے پر آتا ہے، لیکن پھر جب کسی کی گناہ کی عادت پڑ جاتی ہے تو انسان لاکھ کوشش کرے اس دلدل سے نکلنے کی، جو ہے نا بہت کوشش کرتا ہے، لیکن بہت مشکل ہے اس دلدل سے نکلنا. اس لیے انسان کے اندر جو ہے نا خود اعتمادی بھی ختم ہونے لگتی ہے. پھر وہ اپنی زندگی سے مایوس ہوتا ہے، اس کو کیونکہ نہ دن کا سکون ملتا ہے نہ رات کا، کیونکہ رب تعالیٰ سے جب وہ دور ہو گیا اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر رہا ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے رستے پر چلنے کی کوشش کر رہا ہے، تو جو قلب کا جو قرار ہے نا وہ اس سے چھین لیا جاتا ہے. لیکن جو لوگ درود پاک پڑھتے ہیں نا، ان کو اللہ تعالیٰ اس چیز کی طاقت دیتے ہیں کہ وہ گناہ سے بچے اور گناہوں سے دور رہیں. اللہ تعالیٰ کے سے جو ہے نا محبت کرتے ہیں وہ لوگ پھر، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو محبت ہے نا، وہ ہمیں نبی پاک اللہ تعالیٰ کے قریب لے کے جا رہی ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف جانے کا جو بہترین رستہ ہے نا وہ ہمارے نبی پاک ہیں. تو ہم اللہ تک پہنچ ہی نہیں سکتے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے ذریعہ ہیں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک جانے کا جو ذریعہ ہے وہ درود پاک ہے. تو یہی وجہ ہے جو لوگ درود پاک پڑھتے ہیں، جو اہل درود ہیں، نیک ارواحیں جو ہیں ان کے قریب ہوتی ہیں، کیونکہ وہ نیکی کی طرف اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا ان کا مقدر بہت بلند کر دیا ہے، وہ اب نیکیوں کی طرف ہی جاتے ہیں. اور جو برے لوگ ہوتے ہیں نا، جو بد ارواحیں ہیں، ان سے اللہ پاک دور کرتے ہیں کہ اس بندے میں جو ہے گناہ کا جو ہے مادہ نہ وہ سر اٹھا لے. تو ایسا کیوں ہے؟ وہ اس لیے ہے کہ درود پاک پڑھنے والے کو تو رب نے سلیکٹ کر لیا نا، اس کی تو سلیکشن ہو گئی ہے. کن لوگوں میں اس کی سلیکشن ہوئی ہے؟ قلبی قرار رکھنے والے لوگوں میں، جو اللہ کی نعمتوں سے نوازے ہیں ان لوگوں میں، اور جن پر رب نے رحمتیں نچھاور کرنی ہیں ان لوگوں میں نہیں ہے، جن کو رب نے عزتوں کے تاج پہنانے ہیں، شان و شوکت اور وقار ملنی ہے. اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا اس کا شمار تو اس میں کر دیا ہے. تو کیسے جو ہے بد ارواحیں اس کے قریب آئیں گی؟ درود پاک کے جو نور ہے نا بری ارواح نہیں برداشت کر سکتی. یہ طاقت ہے درود شریف کی، یہ تاثیر ہی ایسی ہے درود پاک کی کہ اس کو پڑھنے والا جو ہے نا سنور جاتا ہے، سنبھل جاتا ہے، برائیوں سے دور کر دیا جاتا ہے.
وہ کوئی عام انسان نہیں ہے درود پاک پڑھنے والے. درود پاک پڑھنے والے بہت خاص ہیں. جو ہے نا محبت کریں ایسے لوگوں سے اور قریب ہوں ایسے لوگ ڈھونڈیں جو درود پاک پڑھتے ہیں. تو سوچے نا کتنی بخت روی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، کتنی خوش نصیبی ہے جو آپ میں سے بھی کوئی درود پاک پڑھا ہے. بہت نصیب والا ہے، بہت مقدر والا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو چنا ہے. اور جو ہے درود پاک بہت بڑی طاقت ہے گناہوں سے دور رہنے کی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہر بری چیز، ہر بری صحبت، ہر بری ارواح سے بچائے اور نیک لوگوں کے قریب کرے. جو وہ روحیں جو ہمیں اللہ تعالیٰ کے قریب کر دیں، وہ روحیں جو ہمیں ہمارے دلوں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور گہری تر گہری کرتی جائیں. کہ جو اہل درود ہے نا وہ صرف مادی دنیا کا طلبگار نہیں رہتا، وہ پھر جو ہے نا جنت کی خوشبو، جنت کے راستوں اور جنت کی خوبصورت زندگی کی لذتوں سے آشنا ہونا چاہے گا. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں کثرت سے درود پاک پڑھنے والا بنائے. آمین ثم آمین.